सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वअला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वअला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। मैं अपनी खुशकिस्मती समझता हूँ कि अल्लाह पाक मुझे बार बार सईदुल शुहदा की बारगाह में हाज़िरी का शर्फ अता फरमाता है, बार बार मस्जिद नबवी मदीना पाक की गलियों में घूमने का शर्फ अता फरमाता है। या अल्लाह तेरा एहसान, तेरा करुणा एहसान। या अल्लाह पाक तमाम मुसलमानों को मक्का और मदीना की ज़ियारतें नसीब फरमा। या अल्लाह पाक तमाम मुसलमानों को यहाँ पे उम्रा करवा। या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह ज़िंदगी में एक बार हर मुसलमान को मक्का और मदीना की ज़ियारत नसीब फरमा, ज़ियारत का शर्फ अता फरमा। बेशक मदीना जन्नत है। उलमाए किराम ने, अल्लाह के वलियों ने मदीने की तारीफ़ के अंदर, मक्का की तारीफ़ के अंदर पता नहीं कितने ही शेर लिख डाले, पता नहीं कितनी ही तारीफ़ें कर दी, पर आज तक इस शहर की, मक्का की भी तारीफ़ें पूरी नहीं हो पाई। इंसान यहाँ पर हज़ारों बार भी आए तब भी इंसान का दिल नहीं भरता। ऐसा लगता है कि अभी भी वही पहले वाली कैफियत जब बंदा फर्स्ट टाइम आता है। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक तमाम मुसलमानों को यहाँ पर लेकर आए। बज़ात खुद खड़ा होकर इंसान जब यहाँ पे सलाम करता है तो अनवार व तजल्लियात उसे महसूस होती हैं। यहाँ पर एक अलग सी ही सईदुल शुहदा की बारगाह के अंदर खुशबू है। मैं आपको ये कुछ नहीं बता सकता इस मुतल्लिक कि क्या एक लुत्फ़ है। यहाँ पर बंदा यहाँ पे तसव्वुर करे से सईदुल शुहदा के मुतल्लिक, यहाँ पे जो सईदुल शुहदा, शुहदाए उहद हैं जो, उनके मतलब तसव्वुर करे एक अलग सी ही भीनी सी जो है ना खुशबू आने शुरू हो जाती है। बंदा जितना इनके तसव्वुर में डूबता चला जाता है उतना ही जो है ना ये महक और खुशबू बढ़ती जाती है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। माशाल्लाह बहुत सारी बातें हैं जो अल्फाज में तो बयान ही नहीं हो पाती। खैर उनके लिए तो अल्फाज मिलते ही नहीं है कि बंदा क्या बयान करे इन हस्तियों के मुतल्लिक। इन हस्तियों के करोड़ों एहसानात जो इन्होंने इस्लाम के लिए कुर्बानियाँ दी, आज जो दीन हम तक पहुँचा, बस माँ बाप की तरफ से हमें दीन मिल गया, बस हमने नमाज़ पढ़नी है, वो भी अल्लाह माफ़ करे, हज़ारों कोताहियाँ हो जाती हैं। आज जो हमारी नौजवान नस्ल है, पूरी दुनिया के अंदर की बात कर रहा हूँ मैं, आजकल जो हमारी नौजवान नस्ल है, 25 साल 30 साल, यहाँ तक के बूढ़े भी हमारे जो है ना 40 साल 50 60 साल तक तो पहुँच गए। अब जब अभी तक उनको नमाज के मसले मसाइल तक का नहीं पता होता, वो उन्होंने दीन का क्या काम करना था। या अल्लाह तो तमाम मुसलमानों को अक्ल सलीम और दीन जो फ़र्ज़ है इंसान के ऊपर, जो फ़र्ज़ उलूम है, अल्लाह पाक तू सीखने की तौफ़ीक अता फरमा। या अल्लाह पाक मुसलमानों ने इस्लाम का जो दिल है, जो रुझान इस्लाम की तरफ कर दे, या अल्लाह पाक इस्लाम की तरफ कर दे। या अल्लाह तू करम कर दे, या अल्लाह तू करम फरमा, या अल्लाह तू करम फरमा, रहम फरमा, रहम फरमा। या इलाही हर जगह तेरी अता का साथ हो, जब पड़े मुश्किल शहे मुश्किल कुशा का साथ हो। या इलाही भूल जाऊँ नज़ा की तकलीफ़ को, शादिए दीदार इश्क़ मुस्तफ़ा का साथ हो। सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। जबल रुमा है ये, कोशिश करते हैं कि करीब से ज़ियारत करवा दे। माशाल्लाह मट्टी देखेंगे, अल्लाहु अकबर। अल्लाह पाक मदीने पाक में 2 गज़ ज़मीन दे दे हमें। मौला महबूब के कदमों में हमें जगह दे दे। ए अल्लाह महबूब के कदमों में जगह दे दे, जन्नतुल बकी में जगह दे दे। जन्नतुल बकी का असल जो नाम है बकी उल गरकद है। बाज़ों का इंसान ये सोचता है कि यार ये गरकद यानी कि जो हम उर्दू में बोलते हैं गरक हो, इस तरह से हम जो कहते हैं ना, तो दर हकीकत जो गरकद जो है ना ये एक दरख्त का नाम है। जन्नतुल बकी के अंदर जो है ना ये गरकद के बहुत ज़्यादा दरख्त हुआ करते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन दरख्तों को हटाकर वहाँ पे मुसलमानों के लिए कब्रिस्तान बनाया, जिसे जन्नतुल बकी का नाम भी दिया गया, जिसे असल नाम बकी उल गरकद है, जिसे जन्नत का कब्रिस्तान भी कहा जाता है। यानी जन्नत के हिस्सों में से एक हिस्सा है। कमो बेश 10,000 सहाबा किराम बकी उल गरकद के अंदर जो है ना मदफन है। अहले बैत अतहार भी वहीं पर ही, आप सल्लम के बेटे भी वहीं पर ही हैं। अल्लाहु अकबर। बहुत पाक हस्तियाँ हैं वहाँ पर माशाल्लाह। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो तीसरे खलीफा इस्लाम थे,
وہ بھی وہیں پہ مدفن ہیں۔ اللہ پاک ان پاکیزہ ہستی کے صدقے سے اللہ پاک ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے۔ یا اللہ تو کرم کر دے، یا اللہ تو کرم کر دے۔ انشاءاللہ بھی دعا کا سلسلہ شروع کریں گے۔ جو بھی بھائی اگر لائیو دیکھ رہے ہیں تو اپنے لیے دعا کا کہہ سکتے ہیں انشاءاللہ، کوشش کریں گے نام لے کے آپ کے لیے دعا کریں انشاءاللہ۔ صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحبک یا حبیب اللہ۔ صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحبک یا حبیب اللہ۔ صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحبک یا حبیب اللہ۔ صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحبک یا حبیب اللہ۔ پیچھے یہ جبل احد ہے ماشاءاللہ، صبح دیکھو، شام دیکھو، رات دیکھو، یہ الگ ہی ایک مدینہ پاک کے اندر خوبصورتی کا مقام رکھتا ہے ماشاءاللہ۔ بہت خوبصورت جگہ ہے یہ۔ اگر ایسے آپ اوپر اگر آپ ایریل سے یعنی کہ اوپر اگر آسمان کی طرف سے دیکھیں گے نا، سیٹلائٹ کی طرف سے جبل احد کو آپ دیکھیں گے تو یہ پہاڑ میں اس طرح سے زمین میں یہ ہے کہ اگر اوپر سے آپ دیکھیں گے تو اس پہ پورا محمد صلی اللہ علیہ وسلم لکھا ہوا ہے، یعنی محمد لکھا ہوا ہے، میم ہے میم دال یعنی محمد لکھا ہوا ہے۔ صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحبک یا حبیب اللہ۔ صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحبک یا حبیب اللہ۔ اے اللہ رب العزت، اے اللہ رب العزت، یا رب یا رب یا رحمان، واللہ الذی لا الہ الا هو الرحمن الرحیم الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر الخالق البارئ المصور الغفار القہار الوہاب الرزاق الفتاح العلیم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السمیع البصیر الحکم العدل۔ اے اللہ رب العزت، اے اللہ رب العزت، اے ساری کائنات کے شہنشاہ، اے ساری مخلوق کے پالنے والے، اے زندگی اور موت کا فیصلہ کرنے والے، اے آسمانوں اور زمینوں کے مالک، اے پہاڑوں اور سمندروں کے مالک، اے انسانوں اور جناتوں کے معبود، اے عرش اعظم کے مالک، اے فرشتوں کے معبود، اے عزت اور ذلت کے مالک، اے بیماروں کو شفا دینے والے، اے بادشاہوں کے بادشاہ، اے مکہ کے مالک، یا رب منا کے مالک، اے مزدلفہ کے مالک، اے عرفات کے مالک، مدینۃ المنورہ کے مالک۔ یا اللہ ہم تیرے گناہ گار بندے ہیں، تیرے خطا کار بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما۔ یا اللہ ہم اپنے اگلے پچھلے صغیرہ کبیرہ سبھی گناہوں، خطاؤں اور نافرمانیوں کی معافی مانگتے ہیں۔ یا اللہ رب العزت ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ قبول فرما۔ یا اللہ ہم گناہ گار ہیں، سیاہ کار ہیں، بدکار ہیں، تیرے احکام کے نافرمان ہیں، ناشکرے ہیں، لیکن میرے معبود تیرے نام لیوا بندے ہیں، تیری توحید کی گواہی دیتے ہیں، تیری عبادت کرتے ہیں، تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، تیرے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں ہے، تیرے سوا کوئی تعریف کے لائق نہیں ہے۔ اے ہمارے معبود، ہمارے گناہ تیری رحمت سے بڑے نہیں ہیں، تو اپنی رحمت سے ہمارے گناہ معاف کر دے۔ یا اللہ پاک ہمیں گمراہی کے راستے سے ہٹا کر صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے والا بنا دے۔ یا اللہ ایسی نماز پڑھنے کی توفیق عطا کر جس نماز سے تو راضی ہو جائے۔ یا اللہ ہم سے وہ کام لے لے جس سے تو اور تیرا محبوب راضی ہو جائے۔ یا اللہ زندگی میں ہمیں ایسے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا کر جن سے تو اور تیرا حبیب راضی ہو جائے۔ ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا کر جس زندگی سے تو اور تیرا محبوب راضی ہو جائے۔ ایمان پہ زندہ رکھ اور ایمان پہ ہی موت عطا کر۔ یا اللہ ہمیں تیرے کام کی فرما برداری کرنے والا بنا۔
یا اللہ تیرے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نیک اور پاکیزہ آداب کو اپنانے والا بنا دے۔ یا اللہ ہماری پریشانیوں کو دور کر۔ یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ یا اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں اپنے خزانوں سے نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ یا اللہ جن کی اولاد ہے تو انہیں نیک اور صالح بنا۔ یا اللہ جن کے جو کام رکے ہوئے ہیں وہ پورے کر دے۔ یا اللہ بچھڑے ہوئوں کو ملا دے۔ یا اللہ شادی شدہ جوڑوں میں محبت اور خلوص پیدا کر دے اور ان کی زندگیوں میں برکت ڈال دے۔ یا اللہ تمام لڑکیوں لڑکیوں کے نصیب اچھے کر دے۔ یا اللہ جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں ان کا قرض جلد سے جلد ادا کروا دے۔ یا رب العزت شیطان سے ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ حلال رزق کمانے کی توفیق عطا فرما۔ اے مالک دو جہاں، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک جتنے بھی مومن و مومنات مسلمات اس فانی دنیا سے جا چکے ہیں، یا اللہ پاک تمام پیسے کی رقم گناہوں کو معاف فرما۔ یا اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ یا اللہ ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا۔ سید الشہداء کے صدقے سے مولا تمام کی بے حساب و کتاب بخشش فرما۔ یا اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا، یا اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو مانگنا نہیں آتا وہ بھی عطا فرما۔ ہماری دعا اپنے رحم سے اپنے کرم سے قبول فرما۔ ساری پریشانیوں تکلیفوں بیماریوں کو دور فرما اور صحت و تندرستی عطا فرما۔ اپنی رحمتیں نازل فرما دے اور اس کی جائز حاجات اور تمام مسلمانوں کی جائز حاجات، جتنوں نے مجھے دعاؤں کے لیے کہا ہے تمام کی جائز حاجات کو پورا فرما۔ یا اللہ تو کرم کر دے۔ یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما۔ یا اللہ دشمنان دین کا منہ کالا فرما۔ یا اللہ دشمنان دین کا منہ کالا فرما۔ یا اللہ دشمنان دین کا منہ کالا فرما۔ صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ۔ صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ۔ صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ۔ صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ۔ انشاءاللہ دوبارہ کوشش کریں گے سید الشہداء پہ آنے کی۔ یا اللہ پاک تو ہماری بار بار یہاں پہ حاضری لکھ دے ہمارے نصیب کے اندر۔ یا اللہ میرے پیر و مرشد الیاس قادری اسے بھی تو مدینہ المنورہ مکہ کی زیارتیں بھی نصیب فرما۔ مکہ اور مدینہ میں آئے عمرہ کرے، یا اللہ پاک اسے نصیب میں بھی لکھ دے۔ یا اللہ پاک پیر و مرشد کے ساتھ مدینہ کی گلیوں میں گھومنے کو ملے۔ یا اللہ پاک تو کرم کر دے۔ یا اللہ دعوت اسلامی کو دن دگنی اور رات چگنی ترقی عطا فرما۔ صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ۔ میں اپنے تمام دوستوں کو، بزرگوں کو پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی مسلمان ہیں تمام کے لیے میں ایک چیز کہتا ہوں کہ مکہ اور مدینہ میں آنے کی تھوڑی سی تڑپ جو ہے نا دل میں لازمی رکھیں، اور مکہ اور مدینہ کے لیے تھوڑے سے آنسو گرنے دیں آنکھوں سے، پھر دیکھیں انشاءاللہ کرم کیسا ہوتا ہے۔ کیونکہ تھوڑی سی جب طلب دل میں ہوگی مکہ اور مدینہ کے لیے تو انشاءاللہ بیڑا پار ہو ہی جائے گا۔ صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ۔ میرے کافی دوستوں نے مجھے دعاؤں کے لیے کہا ہے، میں تمام کے لیے دعا کرتا ہوں اللہ پاک میرے تمام دوستوں کی جائز حاجات کو پورا فرمائے۔ صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ۔